کہ ربیع الاول کا مہینہ آیا. اب یہاں ایک سوال آتا ہے, ربیع الاول بہار کا پہلا مہینہ. ہم سنیوں کی یہ بھی قسمت ہے, بہار کا پہلا مہینہ محمد الرسول اللہ کا ہے اور بہار کا دوسرا مہینہ غوث العظم دستگیر کا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. پہلی بہار میں مصطفیٰ جان رحمت ربیع الاول, مصطفیٰ جان رحمت ربیع الاخر غوث العظم دستگیر. کیا مناسبت ہے اس ربیع